अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सिंध की आवाज़ के साथ मैं हूं ज़ुहैब ज़रदारी और आज मैं मौजूद हूं सिंध के तारीख़ी शहर ठट्टा के हेडक्वार्टर मकली में। और आपको प्रोग्राम के आगाज़ में मैं ठट्टा का बैकग्राउंड बताऊं तो ये किसी ज़माने में सिंध का तख्तगाह भी रहा है, दारुल हुकूमत भी रहा है ठट्टा, और उसके साथ साथ ये इस पूरे साउथ एशिया का जो तालीमी मरकज़ भी रहा है। और यहाँ पर किसी ज़माने में सबसे ज़्यादा मदारिस हुआ करते थे, और वो एक इलाका जो सिंध का बिल्कुल ये लोअर बेल्ट कहा जाता है और ये पूरा लोअर सिंध कहा जाता है। इसके बाद फिर यहाँ पर जो है वो जो दरिया सिंध है वो भी यहाँ पर आकर एंड होता है इस ज़िले के हदूद में। तो काफ़ी पुरअमन ये ज़िला है, और अब कुछ अरसे से पता नहीं इस पुरअमन ज़िले को किसकी बद्दुआ लग गई है, किसकी नज़र लग गई है कि अब यहाँ पर जो है वो अमन अमान की सूरत हाल अब बहुत ज़्यादा ख़राब होती जा रही है, और यहाँ पर अब बहुत ज़्यादा ऐसे वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं। लेकिन आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो 24 अगस्त को यहाँ पर वाक़या पेश आया कि घारो इस यहाँ की तहसील है, उसके करीब एक गांव में पुलिस एक जो ज़मीन का तनाज़ा चल रहा था वहाँ पर गई, और वहाँ पर पुलिस का जो बयान है कि वहाँ पर मुकाबला हुआ और मुलज़मान की जानिब से तो फायरिंग में एक पुलिस का एएसआई और एक कांस्टेबल उसमें शहीद हो गए थे और मौके पर शहीद हो गए। उसके बाद दोपहर को के बाद जो है वो पुलिस ने ये दावा किया कि उन्होंने एक मुलज़िम को मुकाबले में मार दिया है। इस सारी सूरत हाल पर सिंध हुकूमत ने बहुत ज़्यादा उसमें एक्टिव हुई। सीएम सिंध ने नोटिस लिया, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने इस वाक़े का मामले का नोटिस लिया। लेकिन शाम के वक्त इसमें एक ट्विस्ट आया, वो ये आया कि अवामी तहरीक जो सिंधी कॉन्फ्रेंस जमायत है जिसके रसूल बख्श पलीजो जिसके बानी थे, उनकी रसूल बख्श पलीजो की बहन और अवामी तहरीक की मरकज़ी रहनुमा हुरुल निसा पलीजो ने अपनी फैमिली के साथ मकली प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और जिसमें उन्होंने कहा कि ये जो ज़मीन है ये उनकी है और पुलिस जो है उस लैंड ग्रेबर्स के साथ मिलकर उस ज़मीन पर कब्ज़ा करना चाहती है। तो इन्होंने जो पुलिस के जो जवान शहीद हुए हैं वो भी पुलिस की फायरिंग में ही शहीद हुए हैं, और जबकि जिस मुलज़िम को पुलिस ने मुकाबले में मारने का दावा किया उसके हवाले से भी इन्होंने ये कहा कि वो उनका किसान था, उनके पास काम करता था उनकी ज़मीन पर, उसको पुलिस ने एक दिन पहले हिरासत में लिया था और अगले दिन उसको एक जाली मुकाबले में मार दिया। तो ये इतना बड़ा मामला, तो उसके इस तरह के अंदाज से चीज़ें, तो हम आज ठट्टा में मौजूद हैं और आज के प्रोग्राम में हम इस मामले के पस मंज़र को देखने की कोशिश करेंगे और इन्वेस्टिगेट करेंगे कि आखिर मामला है क्या। क्योंकि आज के प्रोग्राम में हम पुलिस का मौक़िफ़ भी मालूम करेंगे, पलीजो फैमिली का भी मौक़िफ़ मालूम करेंगे। तो आइए आज के प्रोग्राम में हम इस मामले पर ही बातचीत करते हैं और कोशिश करेंगे कि इस मामले की तह तक पहुँच जाएँ। लेकिन एक उस प्रोग्राम के शुरू में आपको ये भी चीज़ बता दूं कि मैंने जैसे आपको शुरू में ही बताया कि ये सिंध का लोअर बेल्ट हमेशा पुरअमन रहा है, लेकिन इस वाक़े के बाद इस पूरे इलाके में एक खौफ व हिरास की फ़ज़ा कायम हो चुकी है। लोग बड़े खौफ हिरास में हैं कि इस तरह के मामला यहाँ पर होना शुरू हैं। तो उसके भी असबाब को जानने की कोशिश करेंगे आज के प्रोग्राम में। जी, इस वक्त हम मकली प्रेस क्लब में मौजूद हैं और मकली प्रेस क्लब के सदर एजाज़ वारियो सीनियर सहाफ़ी भी हैं और हमारे साथ मौजूद हैं। इस वाक़े को रिपोर्ट भी करते रहे हैं और काफ़ी नज़दीकी निगाह से इन्होंने इस मामले को देखा है। तो इस मामले का बैकग्राउंड और उसका जो इसके हक़ाइक़ क्या हैं, और एक सहाफ़ी की हैसियत से ये पूरे इस मामले की, इस मसले की, इस वक़्वा की जो वजूहात हैं वो हम जानने की कोशिश करेंगे। और अब आप आगे क्या होगा, क्योंकि एक साथ तो हम ये भी चीज़ देखें कि ये जो ठट्टा है या इसके जो मुल्हिका डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो लोअर सिंध कहलाए जाते हैं। तो ये यहाँ पर बिल्कुल ये पुरअमन इलाके हैं। यहाँ पर मिसालें दी जाती हैं इस पूरे बेल्ट की कि ये क्यों यहाँ पर हालात जो होते हैं वो काफ़ी यहाँ मतलब अमन अमान की सूरत हाल जो बेहतर होती है। लेकिन अब हालिया कुछ ही हम वाक़यात की बात करें या कुछ दिनों की बात करें तो ठट्टा और इसके गर्दो नवाह में अब अमन अमान की सूरत हाल बहुत ख़राब होती जा रही है। तो थोड़ा बहुत उस पर भी बात करेंगे, लेकिन हमारी ज़्यादातर गुफ्तगू इस वाक़े पर होगी। इजाज़त बताइएगा कि इतना बड़ा वाक़या ठट्टे के अंदर के 2 पुलिस एहलकार उसमें शहीद हो गए, फिर एक और
शख्स उसका भी इनकाउंटर सामने आया। तो ये इसके हक़ाइक़ क्या हैं, बैकग्राउंड क्या है इस सारे मैटर का? बड़ी मेहरबानी ज़ोहैब साहब जो आपने हमारा इंतखाब किया। मैं एज़ ए सहाफ़ी डिस्ट्रिक्ट ठट्टा को ऑन करता हूँ अपने चैनल के हवाले से और मकई प्रेस क्लब के हवाले से। ये ख़बर तकरीबन हमारे पास जो फ्लैश हुई थी वो सुबह 9:30 के करीब फ्लैश हुई थी, जबकि ये जो मुकाबला हुआ था या वाक़या हुआ था वो तकरीबन हुआ था फ़जर के टाइम पे, यानी कि 5 या 5:30 के करीब। तो 9:30 बजे ख़बर जैसे फ्लैश हुई तो जितने भी रिपोर्टर्स थे उन्होंने इस ख़बर पर तवज्जो दी, क्योंकि उसमें जो पहली ख़बर थी कि पुलिस का ज़मीन के तनाज़े पर एक वहाँ जाना हुआ है, बाबड़ा के मकाम पर कुछ जो ज़मीन थी, तो वहाँ पर फायरिंग का तबादला हुआ है, जिसमें एक एएसआई और एक पुलिस का कांस्टेबल वो शहीद हो गए हैं। तो इब्तदाई तौर पर रिपोर्टिंग यही हो रही थी कि वो दो जवान जो हैं वो पुलिस के वो जाम शहादत नोश कर चुके हैं। उसके बाद ये ख़बर जो हमें लेट मिली थी उस पे थोड़ा हमें भी कुछ डाउट था कि इस ख़बर को हम बाकी जो उनके इस ख़बर के पहलू हैं उसको देखें। तो जब हमने मालूमात ली तो हमें पता चला कि ये ज़मीन किसी खानेवाल के रहायशी की ज़मीन थी, जो कि बकुल पलीजा बरादरी जो इस वक्त ज़मीन पर मौजूद है, उनके कहने के मुताबिक कि हमने वहाँ से उनसे वो ज़मीन परचेज़ की है। पलीजा बरादरी का मौक़िफ़ भी बहुत हमारे पास देर के बाद आया। उसी दौरान तकरीबन 3:30 के करीब ये वाक़या हुआ है। 5:30 बजे सुबह के करीब न्यूज़ हमारे पास फ्लैश हुई है 9:30 बजे के करीब। और दूसरी ख़बर जब आई है पुलिस इनकाउंटर की, जिसमें पुलिस ने जो सदर दीन वलारी नाम का बंदा है उसको इनकाउंटर में मारा और कहा कि इसी ने जो पुलिस के 2 नौजवान थे उनको शहीद किया है। तो ये ख़बर हमारे पास इस तरह से फ्लैश हुई थी। तो उसके बाद हम ख़ुद मीडिया की हवाले से ये सोच रहे थे कि अब इसका मौक़िफ़ आना चाहिए। मौक़िफ़ के लिए क्योंकि हमें उन बरादरियों की जिनमें तसादम होता है या जो पुलिस थी या जो पलीजा बरादरी थी, उनका इंतज़ार था कि वो आएँ और अपना मौक़िफ़ बयान करें। इस दौरान सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ़ एंगल से मुख्तलिफ़ लोग लिखते रहे, मगर हमने उससे गुरेज़ किया क्योंकि हमें ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना पड़ता है। हम सोच समझ के न्यूज़ चलाते हैं ताकि वो हमारी न्यूज़ ऑथेंटिक हो। उसके बाद यहाँ पर आपको पता होगा कि अवामी तहरीक की मरकज़ी रहनुमा है मैडम हुर्रनिसा पलीजो और उनकी बेटी है डॉक्टर शबनम पलीजो। उन्होंने मकई प्रेस क्लब में एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उसमें उन्होंने बताया कि ये हमने जो ज़मीन खानेवाल का एक बंदा था उससे ख़रीद की। उसके बाद हमारे पास तमाम दस्तावेज़ात, कागज़ात मौजूद हैं और ये ज़मीन हमारी है। पुलिस ने जो हमारी ज़मीन पर आकर गैर कानूनी अमल किया है, जिसके दौरान उनका कहना था कि ये हमारी गोलियों में पुलिस के जवान शहीद नहीं हुए। अलबत्ता उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया कि ये पुलिस का खुद अपना बनाया हुआ ड्रामा है। जबकि इस मामले के हवाले से मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये मामला छोटा नहीं है, ये बड़ा मामला है। इस मामले पर दोनों फ़रीक़ीन, अब जो फ़रीक़ीन हैं उसमें एक तो पुलिस है, दूसरी जो ज़मीन पर मौजूद पलीजा बरादरी की पार्टी है। तो ये मामला थोड़ा समझ से बाहर है। फ़ॉरेंसिक तहकीकात भी लाज़मी है ताकि जदीद तरीके से तहकीकात हों, तो ताकि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के बाद तो शायद फिर भी काफ़ी चीज़ें सामने आ सकती हैं। देखिए फ़ॉरेंसिक जो टेस्ट होती हैं कि भाई किस हथियार से ये गोली चली है, किस तरह से चली है, किस ज़ाविये से चली है, किस समत से चली है, ये सारी उसमें वो आ जाती हैं। तो ये सारी चीज़ें सिर्फ जुडिशल इंक्वायरी में ही हो सकती हैं। अभी वो पलीजा बरादरी कहती है कि भाई हमें पुलिस पे एतबार नहीं है, पुलिस कहती है कि पलीजा बरादरी के लोगों ने हमारे ऊपर फायरिंग की है। तो ये तज़ाद है, थोड़ी मुतज़ाद बातें हैं, जिसके लिए इनको मज़ीद इंक्वायरी के लिए। इतना बड़ा वाक़या हुआ है, ये बहुत बड़ा मामला है, तो इसमें हम मीडिया पर देखें या सारे इस मामले का, तो हमें एसएचओ घारो मुमताज़ बिरोही मंजर यहाँ पर नज़र आए। तो आपके ज़िले के एसएसपी साहब कहाँ हैं? वो इस सारे मामले में कुछ उनका नज़र नहीं आ रहा कि वही कोई एक्टिविज़म, कोई सामने फ्रंट पर आकर वो कोई बात कर रहे हो, तो वो क्यों गुमनाम हो गए? बहुत अच्छा सवाल किया है ज़ोहैब साहब आपने। देखें कल जैसे वाक़या हुआ था, सबसे पहले तो पुलिस को हमें मीडिया को बुलाकर पूरी ब्रीफिंग देनी चाहिए थी कि 2 जवान मरे हैं, वो जवान हमारे थे। और ये भी बताना चाहिए कि 4 घंटे इन्होंने बात छुपाई क्यों? अगर 5:30 बजे हुआ है
मामला तो मीडिया को 9:30 बजे क्यों बताया गया, यानी कि 4 घंटे तक आपके 2 जवान शहीद हैं, आप बता ही नहीं रहे। बिल्कुल जब फजर के टाइम पे 5 बजे या 5:30 बजे जो मुकाबला हुआ था, उसके बाद 9:30 बजे ये खबर फ्लैश हुई है, तो ये छुपाना नहीं चाहिए था। सबसे पहले एसएसपी ठट्टा को चाहिए था कि मीडिया को ब्रीफिंग देने के लिए खुद तशरीफ़ लाते या मीडिया को अपने ऑफिस में मदऊ करते। ये बात नहीं हुई। और जब पलीजा बरादरी की जो ख़वातीन हाँ, पुलिस के ऊपर उन्होंने बहुत बड़े इल्ज़ामात लगाए कि भाई पुलिस ने कत्ल किया है, पुलिस ने सारी लैंड ग्रेबरों की सपोर्ट की है, तो ये उनका पलीजा बरादरी का कहना था, ये आपका हमारा कहना नहीं है। तो उसी टाइम पे एसएसपी ठट्टा को चाहिए कि वो उन तमाम इल्ज़ामात के जवाब देने के लिए पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाते, तमाम मीडिया को बुलाते, ताकि ये जितने उन पर इल्ज़ाम आयद किए गए थे उनको वो काउंटर कर सकते। मगर आज मैं समझता हूँ कि दूसरा तीसरा दिन गुजर गया है, मगर अब तक एसएसपी ठट्टा की जानिब से इस तरह की कोई प्रेस रिलीज जारी नहीं हुई है, ना कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। तो पुलिस की खामोशी भी कई सवालात पे जन्म देती है। जी, इस वक्त हमारे साथ ठट्टा डिस्ट्रिक्ट के सीनियर सहाफ़ी महबूब बिरोई मौजूद हैं। उनसे हम इसी वाक़े के तफसीलात और पस मंज़र जानने की कोशिश करेंगे कि ये इतना बड़ा वाक़या कैसे पेश आया, इसका पस मंज़र क्या है। तो महबूब साहब बताइएगा कि क्योंकि मैंने इस प्रोग्राम में पुलिस का भी मौक़िफ़ लिया है, पलीजो फैमिली से भी बात की है, तो दोनों के अलग अलग मौक़िफ़ हैं, ज़ाहिर है मुतज़ाद बातें हैं। तो आप सहाफ़ी के तौर पर इन्वेस्टिगेट किया होगा आपने इस मैटर को और मामलात को यहाँ पर देख रहे हैं, तो इस सारे मामला क्या क्या पस मंज़र हैं, हक़ाइक़ क्या हैं? तो भाई बुनियादी तौर पे इशू ये है कि वहाँ पे इंसिडेंट तो हुआ है और हमले आवर जो फायरिंग किया है पुलिस के 2 जो जवान हैं, एक एएसआई और एक जो पुलिस का सिपाही है, कांस्टेबल है, वो शहीद हो गए। उसके 2 अफसर जो हैं वो ज़ख्मी भी हुए। उसके बाद दूसरा इनकाउंटर भी हुआ, लेकिन उसमें पहला जो वाक़या हुआ है वो उसमें मिसहैप हुआ है। मिसहैप ऐसे हुआ है कि एक जो ज़मीन का तनाज़ा है, वहाँ पे ज़मीन का इशू चल रहा है 2019 से। जब ज़मीन का तनाज़ा चल रहा है तो पुलिस को 2-3 दिन पहले एक एफआईआर दाखिल करवाई गई। सरवर बिरोई नाम से एक फरियादी कंप्लेनेंट है, उसके मदद में कुछ बंदे गिरफ़्तार भी किए गए। उसके बाद पुलिस को इतनी जो नफरी लेके वहाँ ज़मीन पे जाना और वहाँ पे एक कार्रवाई करने के लिए ऐसा समझे कि किसी कच्चे के कोई जो डाकू हैं हो उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन करने के लिए कि पुलिस गई हो। तो इस दौरान जो वहाँ पे लोग बैठे थे उनमें से जो हमने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है, या जो एक बंदा जो सदर नाम से वलारी जो इनकाउंटर में मारा गया, उसके हवाले से, और उनके साथी जो हैं सिकंदर शाह, वो इलाके के बड़े नामी गिरामी क्रिमिनल्स हैं, वो वहाँ बिठाए गए थे। तो ये एक सवाल बड़ा है कि अगर उनकी ज़मीन है, ये कह रहे हैं कि हमें जो है कमिश्नर ने में हमारे फेवर में रिपोर्ट दी थी, तो इन लोगों को बिठाने की क्या ज़रूरत थी? आम हारी बिठाने होते थे। और वहाँ पे अगर पुलिस गई कोई गिरफ़्तारी वगैरह करती तो ऐसी वहाँ पे नौबत इस वजह से आई कि क्रिमिनल बैठे थे और उसने पुलिस को देखकर अपनी सूरत हाल में, क्योंकि वो पहले ही वांटेड थे, तो पुलिस पर दावा बोल दिया और उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। लेकिन पुलिस के लिए ये सवाल या निशान है। ठट्टा डिस्ट्रिक्ट के 6 जो है थानों के पुलिस जो है वहाँ बड़ी नफरी वहाँ क्यों गई और उनको क्या ज़रूरत पड़ी अलल सुबह फजर के टाइम पे वहाँ रेड की, दिन के टाइम में भी रेड करना चाहिए था। तो इसमें पुलिस ने जो मिसहैप या गलत प्लानिंग, मिस प्लानिंग की वजह से वहाँ बड़ा जो है कैजुअल्टी हुआ। 2 पुलिस वाले जो जाम शहादत नोश की। तो इस मामले में हम समझते हैं कि पुलिस अफसरान की गलत पॉलिसी है और ये ज़मीनों का जहाँ बंडर बांट हो रहा है, हमारे कोस्तान का इलाका हो, साहिली, ये क्योंकि साहिली बेल्ट का एरिया है, तो बड़े माफिया वहाँ रहते हैं। माफियाओं के आपस में जो झगड़े हैं या आपस में जो क्लेश है, उसमें जो पुलिस को पॉलिटिकली बुनियाद पे और जो पावर के बुनियाद पे इस्तेमाल किया जाता है और इसके नतीजे ये निकलते हैं जो ये वाक़या इसका नतीजा है। दूसरी बात, जब आते हैं इनकाउंटर पे, उसके लिए सवालिया निशान ज़रूर हैं, लेकिन जो मारा गया उसके हवाले से उनकी जो प्रीवियस रिकॉर्ड है, उसका एक कज़न जो रसूली जो वलारी, वो भी इनकाउंटर में 2009 में मारा गया था और ये भी पुलिस को मतलूब रहा है। तो इसके वजह से ये एक सवालिया निशान है कि जो जहाँ ये हो रहा है साहिली बेल्ट पे और कोस्तान पे, जो ज़मीनें कब्ज़े में लाने के लिए क्रिमिनल्स को बिठाए जाते हैं,
पलीजा फैमिली बिल्कुल शरीफ बंदे हैं और उनका बैकग्राउंड जो है पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, लेकिन उन्होंने उनसे ये मिसहैप हुआ कि गलत लोगों को वहाँ बिठाया गया। ज़रूर ये पलीजो फैमिली तो वहाँ थी नहीं और पलीजो ये कर नहीं सकते कि वो खुद फायरिंग की हुई, लेकिन यहाँ जो बैठे हुए थे इन पलीजो को ये अंदाज़ा नहीं था कि ये ऐसे फायर करेंगे और पुलिस का ये इतना बड़ा नुकसान होगा। जी, इस वक्त हम मकली में मौजूद हैं और हुरुन्निसा पलीजो साहिबा बहुत बड़ा नाम है सिंध में कौमपरत सियासत का। रसूल बख्श पलीजो साहब की हमशीरा हैं। उनके साथ जो मामला हुआ है गुज़िश्ता 2 दिन से आपकी नज़र में है कि जो घारो पुलिस ने एक मुकाबला करके जो एक शख्स को मारा और उसमें 2 पुलिस के जवान भी शहीद हुए हैं। तो उसी मामले पर ये हमारा प्रोग्राम है और इनका ये पलीजो फैमिली का दावा है कि वो ज़मीन इनकी है और पुलिस उन पर कब्ज़ा उस पर करना चाहती है और कब्ज़ा माफिया के साथ मिलकर ये पूरा खेल रचाया गया। तो इनका क्या मौक़िफ़ है, इनके क्या इल्ज़ामात है, आइए हम इनसे बात करते हैं। मैडम बताइएगा कि क्या पस मंज़र क्या है मामले का, क्योंकि पुलिस तो एक दूसरा मौक़िफ़ बता रही है। तो असल जो आपका जो इल्ज़ाम है वो आपका जो मामला है वो क्या है, थोड़ा तफसीलात से आगाह करें। पुलिस जो कह रही है वो बिल्कुल झूठा ड्रामा है, झूठ बोल रही है। हकीकत में जो बात है वो है ये है कि जो ज़मीन है जिसके ऊपर ये वाक़या हुआ है, ये ज़मीन जो मेरे बेटे की है, सुल्तान अहमद और नईम अख्तर की है, ये सर्विस ज़मीन है। यहाँ ये जो ठट्टा के लोग हैं, बल्कि मैं ये कहूँगी कि पूरी सिंध के जो लोग हैं जो ये ज़मीनों के साथ जो खेल खेल रहे हैं, अव्वल तो ये ज़मीन जो है इसके ऊपर बिल्कुल देसी परदेसी जो भी लोग हैं वो आकर उनके ऊपर कब्ज़ा करते हैं, बैठते हैं, या खुद हुक्मरानों ने इस ज़मीन को बेच दिया है मिली भगत करके वफाक के साथ, एजेंसियों के साथ, एजेंटों के साथ। तो ये समझो कि एक आम हली चली है जो चल रही है सिंध में, सिंध के साथ बहुत बड़ा समझो कि यतीम खाना बना दिया गया है। सिंध के वसीलों पुरमार और लूट खसूट में भी ये जो बातें हैं, जो है मंजर आम पर जो आजकल आ रहा है, पूरी सिंध के ऊपर जो ज़लज़ला छाया हुआ है ये लूट खसूट का, उसी की ये भी कड़ी है कि ठट्टा ज़िले में अक्सर कई सालों से यहाँ लोगों के जो ज़मीनें हैं या जो प्लाट हैं, मेरे ख्याल में ये हर ज़िले में ये हरकतें हो रही हैं जब से ये मतलब जमहूरी या गैर जमहूरी हुकूमतें आई हैं, तब से ये सिलसिला शुरू है। तो उनके ऊपर जो है वो जो लूट खसूट करने वाले, जो कब्ज़ा करने वाले के ग्रुप जो है वो सरगर्म है। प्लाटों के ऊपर भी यही हो रहा है आजकल, ज़मीनों के ऊपर भी यही हो रहा है। तो हमारी जो ज़मीन है उनके ऊपर 3-4 सालों से समझो कि वो जो यहाँ के हैं कब्ज़ा ग्रुप, नज़ीर बरोई, वो जो है कब्ज़ा ग्रुप का सरगना है, उसकी नज़रें इस ज़मीन पर थी और आए दिन 2-3 मरतबा इसके ऊपर ज़मीन के ऊपर झगड़ा भी हुआ है और कुछ ज़बान दराज़ी भी हुई है आपस में। मगर अभी जो ये सिलसिला चला आ रहा है, कभी वो केस करते हैं, कभी क्या करते हैं, आकर कब्ज़ा करते हैं, पुलिस को लेकर आते हैं, मोबाइलें लेकर आते हैं, ये सब कुछ चल रहा है। मगर अभी जो ये बात हुई थी तो उन लोगों ने 23 तारीख को जो उन लोगों ने ये मेरे बेटों के ऊपर एफआईआर कटवाई 23 तारीख को, और 24 को मेरे बेटों ने अपनी ज़मानत कराई। उसी दिन 23 तारीख को ही रात को उन लोगों ने वहाँ ज़मीन पर जाके जितने जो किसान थे 2-4 उनको गिरफ्तार किया। पुलिस यहाँ से गई, मुमताज़ बरोई और नज़ीर बरोई वहाँ गए और वहाँ जाकर उन लोगों ने 2 बंदों को, सोहराब जो है वलद अब्दुल गफूर और अली मोहम्मद कात्यार, उन दोनों को गिरफ्तार करके अपनी तहवील में ले लिया। जबकि तीसरा जो था किसान वलारी, सद्दू वलारी,
ان کی گرفتاری عمل میں نہیں آئی، نہ ان کو گرفتار کیا نہ کچھ، وہ کیونکہ ان کا بہت بڑا وہ تھا ڈرامہ، جو وہ ڈرامے کو اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے ان لوگوں کی کوشش تھی تاکہ اس بندے کو یہیں پر رہنے دیا۔ اور 24 تاریخ کو جو وہ جو لینڈ ایکوزیشن کے جو کمشنر ہے وہ آیا زمین پر، اسی زمین پر دیکھا اور وہاں کسانوں سے بھی ملا اور سروے کیا، اور یہ بات جو وہ لکھت میں بھی دے گیا کہ یہ زمین جو ہے وہ اس کاغذات دیکھے کہ نئی اختر کی ہے اور سلطان محمد کی ہے۔ اسی رات وہ میرے بیٹے آئے، گھر میں آئے تھے، اور اسی رات ان لوگوں کو نہ پتہ نہ ہم لوگوں کو پتہ، کوئی پتہ نہیں تھا۔ یہ لوگ اکیلا جو وہاں سدو ولہاری، وہ جو وہاں اکیلا تھا، ان کے پاس وہ تو نہتا تھا، اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، غریب بندہ تھا، ایک جھگی میں رہتا تھا، چھوٹے چھوٹے بچے ان کے ساتھ تھے۔ تو ان کو جا کر وہ گرفتار کیا، ان کو گرفتار کر کے اپنے تحویل میں دیا۔ حالانکہ ان کو یہی کرنا تھا، اگر یہ سچے ہوتے تو اسی رات جب وہ 2 کسانوں کو لے کر گئے تھے، اسی وقت اس کو بھی لے کر جاتے، اس کو بھی اپنے تحویل میں لے لیتے، جو ابھی تک ان کے تحویل میں، تینوں ہی بندے ابھی تک، دونوں بندے ان کے ابھی تک تحویل میں، اس کو ولہاری کو اسی رات لے کر گئے ہیں۔ اور پھر جب لوگوں صبح ہوئی تو ہمیں پتہ چلا کہ یہ رات اندھا دھند میں یہ موبائلیں گئی ہیں وہاں۔ بہت نذیر جو بروئی تھا، وہ اس آدمی کو گرفتار کر کے اور کچھ پولیس سے موبائلیں وہاں چھوڑ کر آیا، نذیر بروئی اور یہ ممتاز بروئی، یہ ایک سمجھو کہ ڈرامہ کر کے پولیس کی ایک نفری وہاں چھوڑ کر آئے پہلے ہی۔ اچھا، صبح کو یہ دوسری نفری لے کر گئے کہ ہم گرفتار کرنے کے لیے جا رہے ہیں، جبکہ وہ رات کو ہی اس ولاری کو گرفتار کر کے اپنے تحویل میں لے لیا اور سمجھو کہ شام تک یا دوپہر تک اس کو مار بھی دیا۔ پورے ٹھٹا کو پتہ ہے، پولیس کو پتہ ہے، سب کو علم ہے کہ اس کو کیسے مارا، کس وقت اس کو گرفتار کیا گیا، کس وقت اس کو مارا گیا۔ تو یہ جو اندھا دن یہ خون ریزی ہوئی ہے، یعنی پولیس نے انتہا کر دی۔ بہت بڑی افسوس کی بات ہے، افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ایک ذمہ دار آفیسر، جو 2 ذمہ دار آفیسر تھے، ان ذمہ دار آفیسروں کے پولیس نے اپنے ہی بندوں کو، اپنے ہی لوگوں کو، اپنے ہی پٹے بھائیوں کو قتل کر دیا، زمین کے لیے، مفاد کے لیے، بڑے لوگوں کے لیے، بڑے لوگوں کی چمچا گیری کرتے کرتے، کمداری کرتے کرتے وہ خون ریزی پر اتر آئے ہیں۔ وہ ایسے مارتے ہیں لوگوں کو جیسے کسی جانور کو بھی ایسے نہیں مارتے ہیں، ایسے جیسے ولہاری کو جو ان لوگوں نے مارا، کسی جانور کو نہیں مار سکتا، کوئی انسان ایسا نہیں مار سکتا۔ یہ بالکل قاتل ہے اور ڈرامے باز ہیں، یہ ایسے جیسے ہندوستانی کوئی فلم بنا ہے، اس کی ایکٹر جو ہے پلے ہو رہے ہیں، اور رتھا بندی سے بالکل ان لوگوں نے پورا یہ کھیل تماشا بنایا اور اس کو جاری کر دیا۔ اور میرے بیٹوں کے اوپر ان لوگوں نے اتنی سمجھو کہ پہلے سے ہی اتنی لڑائیاں کی ہیں، اتنے لوٹ مار کی ہے، اتنی جھوٹ بنائے ہیں، اتنا ان کو تنگ کیا ہے ہمارے گھر کو۔ یہ صرف اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ ہمارا جو گھر ہے، ہمارا خاندان ہے، سب کو پتہ ہے کہ یہ خاندان جو ہے وہ ہمیشہ 50 سالوں سے لے کر ابھی تک سندھ کے وحدانیت، سندھ کے وسیلوں، اس کے پھرلٹ کے خلاف، پانی، زمینیں، ان کے خلاف 50 سالوں سے یہ جدوجہد کرتے آئے ہیں۔ ہم عورتیں، ہمارے مرد، سندھی عوام کے ساتھ، پورے طبقے کے ساتھ ہم مسلسل جدوجہد کرتے آئے ہیں۔ صرف ہمارے یہ وطن دوست اور ہماری یہ جمہوری اور انقلابی اس جدوجہد کو ختم کرنے کے لیے ان لوگوں نے یہ سازش کی ہے۔ 50 سالوں کی جدوجہد کو ملہ میٹ کرنے کے لیے یہ ہمارے اوپر ایک بہت بڑا الزام لگایا گیا ہے، میرے بیٹوں کے اوپر، اور ہماری جدوجہد کو تہس نہس کرنے کے لیے، اس کو سبوتاژ کرنے کے لیے۔ جی، اس وقت ہمارے ساتھ SHO گھارو ممتاز بروئی صاحب موجود ہیں، کیونکہ ان کے حوالے سے یہ سارا معاملہ ہے، کیونکہ یہ اس وقت وہاں پر موجود تھے جب یہ وقوعہ پیش آیا جس میں 2 پولیس کے جوان شہید ہوئے۔ تو یہ معاملہ
اس کا پس منظر کیا ہے, کل جو واقعہ پیش ہوا ہے تو اس کی حقائق کیا ہیں, اصل میں ہوا کیا تھا, یہی اس حوالے سے ہم جاننا چاہیں گے. بریلوی صاحب, پہلے بیک گراؤنڈ بتائیں کہ یہ کیا معاملہ تھا, اتنی پولیس پارٹی آپ لے کر گئے, یا صرف یہ زمین کا ہی معاملہ تھا, یا واقعی کوئی اتنا بڑا ایشو تھا کہ جس میں آپ اتنی پولیس لے کر گئے اور پولیس کا پھر اتنا بڑا نقصان بھی ہو گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ واقعہ پلیجو کمیونٹی اور کچھ بیروئی کمیونٹی کے ساتھ کچھ کراچی کی پارٹیز ہے, ان کی زمین ہے. ان دونوں پارٹیز جو ہے وقتاً بوقتاً کلیم کرتے ہیں زمین پہ, وہ کوئی بول میری زمین ہے, کوئی بول رہا میری زمین ہے, لیکن لینڈ کے معاملات میں پولیس کا کوئی واسطہ نہیں ہوتا ہے. ایکچوئل ہوا کیا کہ 22-23 کے شب رات کو لیٹ ہاورس میں کچھ پلیجو کمیونٹیز کے لوگ وہاں پہ آ کے, ان کے کسان جو بیٹھے ہوئے تھے, کچھ اسلحہ لیس لوگ, کچھ عورتیں, وہاں بٹھا کے ان کو جو ہے گھر سے بے دخل کیا. تو گھر سے انہوں نے وہ بے دخل کیا, تو وہ تو مختلف جگہوں پہ مختلف فلورس پہ, ظاہر سی بات ہے کہ بندے کے ساتھ ناانصافی ہوگی تو وہ اپنی آواز کہیں نہ کہیں تو اٹھائے گا. تو مختلف جگہوں سے ہوتے ہوئے وہ ہمارے پاس پہنچے, انہوں نے حقائق پیش کیے. اس کی پس منظری ہم نے خود اپنے طریقے سے بھی چیک کروائے کہ اصل ریئل اس کی ایکٹیویٹیز کیا ہے. پہلے ان کی زمینوں کے تکرار کورٹ میں چل رہے تھے کہ مزید دیکھیں کہ یہ معاملات کیا ہے. تو ہمیں باخبر ذرائع سے یہ مسئلہ پتہ چلا کہ یہ ریئل اس رات کے وقت میں یہ بالکل بیروئی کمیونٹی کے بندے اور کچھ کراچی کے پارٹیز ان کے بندے بیٹھے ہوئے تھے, اور اسلحے کے زور پہ ان کو بھگانے کا مقصد, اس کی بھی پیچھے ہم گئے کہ اس کو بھگانے کا وجہ کیا ہے. زمین کا اگر مسئلہ چل رہا ہے, بیروئی بیٹھے ہوئے, اچانک ان کو بھگانے کی وجہ کیا ہے. جس رات انہوں نے اٹھایا کہ صبح ان کا بقول کہ ہمارا جو ہے کورٹ میں کیس لگا ہوا ہے, وہاں سے ناظر آئے گا, اور ناظر زمینی حقائق چیک کرنے کے لیے آئے گا کہ وہاں پہ پوزیشن کس کے پاس ہے. انہوں نے اپنے آپ کو پروف کرنے کی کورٹ میں کہ ہم کورٹ کو دکھائیں کہ اس میں جو ہے پوزیشن ہماری ہے, اور ہم وہاں پہ بیٹھے اپنے آپ کو لیگل کرنے کے لیے. تو اس کے بعد ہم نے ان بندوں کے خلاف جو تھے, کچھ نامعلوم تھے, ان کا مین سرگنا تھا ڈاکٹر نعیم پلیجو, سلطان پلیجو جس نے بندے بٹھائے تھے, ان کے ہائر کیا ہوا تھا کچھ سکندر شاہ ہے, اور کچھ دوسرے لوگ ہیں جو ان کی بیک میں بھی اگر چلے جاؤ گے تو پتہ چلے گا وہ لینڈ گریبر بھی ہے, کرمنل ایکٹیویٹیز میں بھی ہے. ان سے تو وابستہ ہماری کوئی نہیں ہے, لیکن ہم اسی جو ہماری جوریڈکشن کے اندر ہوا ہے, تو ہم زمین کے معاملے نہیں گئے, ہم لا اینڈ آرڈر کے سچویشن میں. جب کوئی اسلحہ لیس کسی زمین پہ کسی بندے کو اٹھائے اپنے اسلحے کے زور پہ, تو ظاہر سی بات ہے یہ سول میٹر تو نہیں رہا, وہ لا اینڈ آرڈر بن جاتا ہے. اچھا, یہ کہ وہ ایف آئی آر ہوئی تھی اس پر آپ گئے تھے, یا صرف کمپلین پر یا اطلاع پر آپ گئے تھے وہاں؟ میں وہی بول رہا ہوں کہ ایف آئی آر ان کی ہوئی تھی. انہوں نے کیا کیا کہ اپنی ایف آئی آر, ان کی دن کے ٹائمنگ ان کی ایف آئی آر ہوئی, اور ان کے بندے انہوں نے بھگایا. ان کی ایف آئی آر پراپر ہم نے لانچ کی, کرائم نمبر 142, ان سیکشنوں قبضے کی سیکشنوں کے تحت ہم نے ان کی ایف آئی آر لانچ کی. وہ ایف آئی آر جوڈیشن میرا پی پی ہے گجو, وہاں کا انچارج ہے لیاقت کمبار, اور زمینی حقائق اس نے چیک کیا ہے. اس ٹائم میں موجود بھی نہیں تھا. وہ چیک کر کے اور حقائق اپنے ظاہر سی بات ہے جو حقائق تھے اپنے سینئر افسران کو ہم نے بتایا کہ ریئل کنڈیشنز اور یہ ہے, اور انہوں نے یہ بالکل ناجائز ہی کیا, اور رات کے وقت آ کے اسلحہ لیس آ کے اور ان بندوں کو جو ہے نا وہاں سے بھگایا ہے, اور ان کے ساتھ جو حقائق یہی ہے. تو ظاہر سی بات ہے جس بندے کے ساتھ ناانصافی ہوگی تو وہ بندے, ان کی ایف آئی آر رائٹ بنتی ہے. ان کی ایف آئی آر ہم نے لانچ کی, اور چوکی انچارج نے ان کی 2 بندے اریسٹ کیے. وہ بندے ہم پراپر کورٹ میں پروڈیوس کیے. ان کی ہمیں پی سی ریمانڈ, پولیس کسٹڈی ریمانڈ ملا, وہ پولیس کسٹڈی ریمانڈ میں. مزید جو تھا اس کیس کو ہائی لائٹ ہو گیا, ظاہر سی بات ہے کہ زمین پہ قبضہ ہو گیا. ایلیگیشن جس طرف سے بھی ہوگا تو ایلیگیشن ہم پولیس پہ لگیں گے. قبضہ بٹھانے والا بھی, اگر قبضے بٹھانے والے کو سپورٹ وہ بولتے, ظاہر سی بات ہے اگر ایف آئی آر نہیں کرتے تو لوگ یہی کہتے کہ پولیس نے بٹھایا. وہ ٹھیک ہے, معاملہ قبضے کی وجہ سے اتنا ہائی لائٹ نہیں ہوا. ہائی لائٹ اس لیے ہوا کہ وہاں پر پولیس کے 2 جوان شہید ہو گئے, اور پھر بعد میں ایک ملزم بھی مارا گیا. تو یہ کیسے معاملہ ہوا کہ پولیس کا یہ فیلیور ہے, پولیس کی پلاننگ نہیں تھی؟ کس طرح آپ گئے کہ اچانک فائرنگ ہو گئی اور آپ کے 2, ایک اے ایس آئی اور ایک کانسٹیبل شہید ہو گئے؟ میں وہی کمپلیٹ کرنے جا رہا تھا. یہ مطلب اپر سندھ نہیں ہے جہاں پر ڈاکو بیٹھے ہوں, اس طرح کا ہوتا نہیں ہے یہاں پر. لیکن یہ اتنا بڑا ریئیکشن آپ کو پتہ نہیں تھا کہ اتنا بڑا ریئیکشن آ سکتا ہے, آپ اس تیاری کے ساتھ نہیں گئے؟ بالکل, میں وہی کہنے جا رہا ہوں. ایف آئی آر لانچ کے بعد 2 بندے جو پی سی ریمانڈ پروڈیوس ہوئے, اس کے بعد 23 والی ایف آئی آر 25 کو ہمارے سینئر افسر ڈی ایس پی صاحب, ڈی ایس پی غلام رسول سیال صاحب کے کمانڈ میں ہماری نفری وہاں پہ پہنچی کہ زمینی حقائق دے کے ظاہر
ظاہر سی بات ہے گزے سے پوسٹ ہے اور علاقے کا SHO، کیونکہ اس سے پہلے جو بھی کارروائی تھی ایز اے روٹین ایسے اپنا چوکی انچارج نے FIR لانچ کی اور بندے اریسٹ کیے، ان کو کورٹ میں پروڈیوس کیا، ریمانڈ لیا، مزید حقائق جاننے کے لیے ہم وہاں گئے۔ کوئی زمین کا مسئلہ تھا، عموماً زمین کے معاملات میں یہی ہوتا ہے کہ بھئی وہاں زمین پہ گئے، وہ حقائق کیا ہے، ہمیں اتنا علم نہیں ہے کہ ہم کوئی ڈاکو مارنے جا رہے ہیں کہ ہم اسلحہ لیس ہو کے ان کے پاس جائیں۔ ہم تو زمینی حقائق دیں، اگر بندے بیٹھے ہوں گے ظاہر سی بات ہم ان کو بولیں گے بھئی آپ بیٹھے ہو، کس کے کہنے پہ بیٹھے ہو، کیسے بیٹھے ہو؟ تو جیسے ہی ہم پہنچے وہ ہمیں پولیس پارٹی کو دیکھ کے وہ اسلحے تان لیا ہمارے اوپر۔ ہمیں تو کوئی کرمنل ڈاکو تو ہم نے تصور نہیں کیا کہ یہ ڈاکو ہے، ہم تو بولے زمین کا معاملہ ہے، زمین میں پولیس کیوں فائر کرے؟ پولیس کا تو جواز ہی نہیں ہے کہ وہ زمین کے معاملات میں فائر کرے۔ تو اس نے ایک دم سے گن اٹھایا، آپ ادھر سے ہٹ جائیں۔ تو ہم نے اس کو بولا بھائی آپ لوگ جو کھڑے ہوئے یہاں پہ آپ ہم سے بات تو کریں، آپ کیسے بیٹھے ہو، کیوں بیٹھے ہو اور معاملہ کیا ہے؟ تو انہوں نے گالن گلوچ ڈائریکٹلی جو ہے نا گالن گلوچ دینا شروع کیا، آپ ہٹ دیں ہم ماریں گے فائر کے، ہمیں یہ توقع بھی نہیں ہے۔ ہم بولے جیسے بول رہے ہیں کہ فائر کروں گا ماروں گا، جیسے بولتے ہیں پولیس کو خوف ہراساں کرنے کے لیے۔ تو ہم نے بولا آپ مارنے کی بات چھوڑ دیں، آپ آگے آ جائیں، آپ جو ہے ہمارے ساتھ باتیں کریں، معاملات ہمیں سمجھائیں۔ تو اتنے میں انہوں نے فائر کیے، ان لوگوں نے ہمارے فائر کیے اوپر سے۔ تو ہم نے پیچھے جب بیک پہ دیا کوئی مجھے چوٹ لگا، ہمارے DSP صاحب 2 پولیس والوں کو دوسرے انجرڈ ہوئے، کیوں ہم نے بروقت مناسب یہی سمجھا کہ ہم اپنے جوانوں کو جا کے ہاسپٹلائز کریں اور اس کے بعد مزید جو بھی ہے وہ دیکھیں گے، کیونکہ ڈاکو وغیرہ تو تھے ہی نہیں ہمارے نظروں میں۔ لیکن ہمیں بعد میں پتہ چلا جو بندہ بعد میں FIR لانچ ہم نے کیا اور پولیس نے گھیراؤ تنگ کیا چاروں طرف، جب ہمارے ظاہر سی بات ہے ایک افسر ایک جوان ہمارا شہید ہوا تو ہم نے چاروں طرف جو ہے نا اپنی ناکہ بندی لگائی۔ ظاہر سی بات ہے ہمارا جو شہید جوان ہوئے ان کے لیے تو کرمنل ٹائپ کے بندے وہ تو اپنی بھاگنے کی کریں گے، ان کو بر وقت یہ جن بندوں نے شیلٹر دیا تھا انہوں نے بٹھایا تو بر وقت وہ اپنے پاس تو نہیں بٹھا سکتے، انہوں نے جنگل کا راستہ اختیار کیا۔ تو ہماری پارٹی سے لگی ہوئی تھی، تو جیسے ہی وہ موو ہوئے تو ہماری پولیس پارٹی نے ان کو روکنے کا اشارہ کیا تو انہوں نے پولیس پہ اسٹیٹ فائر کیا۔ جوابی کارروائی میں یہ مین ان کا جو صدر ولہاری جو ملا ہے وہ موقع پہ گر گیا، بعد میں وہ اپنا ایکسپائر ہو گیا۔ 2 بندے جو تھے ان کے سکندر شاہ، ایک دوسرا بندہ بھی میرے ذہن میں نہیں ہے، وہ بائک پہ وہ فرار ہو گئے، اس کی ڈیڈ باڈی لے کے پراپر پوسٹ مارٹم کر کے اور اس کو جو ہے نا ہم نے اچھا مزے کی بات میں یہ بتاؤں کہ کل کوئی پریس کانفرنس ان کی کوئی لیڈیزوں نے جا کے کی کہ یہ ہمارا جو ہے کسان تھا زمینوں میرا پہ۔ یہی سوال ہے کیونکہ وہ میں ظاہر ہے کیونکہ وہ اس کے بعد ایک نئی چیز سامنے ہے، کیونکہ صبح تک جو چیزیں تھیں۔ سوال میرا یہ ہے کہ دیکھیں وہ جو عام خواتین نہیں ہیں، اگر ان کا بیک گراؤنڈ دیکھا جائے، ظاہر ہے غرالنساء پلی جو رسول بخش پلی جو صاحب کی ہمشیرہ ہیں، پھر ان کی بیٹی ڈاکٹر شبنم پلی جو وہ کمپرس جماعت سے ان کا تعلق ہے، تو وہ ان کا ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ بھی، انہوں نے پریس کانفرنس کر کے یہ الزام بھی لگایا ہے کہ یہ انکاؤنٹر بھی فیک تھا جو آپ نے صدر ولاری کو مارا ہے۔ ان کے بقول ان کا الزام ہے کہ آپ نے ایک دن پہلے ہی اس کو گرفتار کر لیا تھا، گرفتاری ظاہر نہیں کی تھی، اس کو ایک جھوٹے مقابلے میں مار دیا۔ دوسرا ان کا جو الزام ہے وہ یہ ہے کہ جو پولیس والے جو شہید ہوئے ہیں وہ بھی خود پولیس کی اپنی ہی فائرنگ میں شہید ہوئے ہیں، تو وہ اس لیے کیونکہ ممتاز بروئی ڈائریکٹ آپ پر وہ الزام لگا رہے ہیں کیونکہ وہ بروئی کمیونٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں، اسی بنیاد پر وہ پولیس لے کر ان کی زمین پر قبضہ کروانا چاہتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ جب ہم فورس میں آتے ہیں اور حلف اٹھاتے ہیں ہمارے لیے کوئی بروئی نہیں ہوتا ہے، کوئی قومیت نہیں ہے، کوئی بھائی نہیں ہے، ہمارے لیے تو کرمنل وہ کرمنل ہے، اس کا کھاتا کسی قوم قبیلے سے نہیں ہوتا ہے، وہ صرف کرمنل ہی ہوتا ہے، ٹھیک۔ دوسری بات جس بندے کے ساتھ اگر ہمارے 2 بندے موقع پہ شہید ہو گئے ہم اس کو اریسٹ کر کے لے کے آئیں، یہ بات تو میرے آپ لوگوں کی سمجھ میں ہونا چاہیے۔ لوگ پہ تو پولیس پہ ویسے ایلیگیشن لگتے ہیں کہ بھئی پولیس نے جو ہے بندہ مار دیا ہے، کس وجہ سے چور تھا بندہ، آج کل جو ٹرینڈ چل رہا ہے پولیس نے ایسے کیا۔ اگر ہمارے 2 بندے شہید ہو گئے اور ہم اس کو لے کے آئے، نہیں ایک دن پہلے ہی گرفتار کیا ہوا تھا ان کا، جو میں نے کل پریس کانفرنس سنی ہے نا ان کی، وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک دن پہلے ان کو گرفتار کیا ہوا تھا، وہ مقابلہ تو کل ہوا ہے نا۔ نہیں بالکل نہیں، ایسی بات بالکل نہیں ہے، ایک دن کوئی گرفتار پہلے نہیں، گرفتاری کے ذکر پہلے میں کر چکا ہوں۔ 2 بندے ان کی جو گرفتار تھے اس کو ہم نے کورٹ میں پروڈیوس کیا، تو اس بندے کو ہم کیسے رکھیں گے؟ یہ تو ایک کامن سینس کی بات ہے۔ جب 2 بندے ہمارے اریسٹ ہے، PC ریمانڈ میں ہیں، یہ اس بندے کو ہم کیوں کریں؟ اس بندے کے ہمارا نہ جان نہ پہچان نہ واسطہ اس بندے سے، ہماری ذاتی کوئی دشمنی اس بندے سے نہیں ہے، تو اس بندے کو ہم رکھ کے اور ان 2 بندوں کو ہم پروڈیوس کریں، یہ تو فیک باتیں ہیں۔ وہ اپنی ڈیفینس میں کچھ بھی کہہ سکتے ہیں اور ریئلٹی اس بات میں کچھ بھی نہیں ہے، اور جو حقیقت میں آپ کو حقائق بتا رہا ہوں اور حلفین میں بتا رہا ہوں، تو ہم نے اس بندے کو ایک دن پہلے نہیں کیا اریسٹ۔ یہ جو بھی افینس ہوا، اگر اس بندے کو ہمارے 2 بندے شہید ہوتے ہیں اور اس کو مہمان بنا کے آتے ہیں ہم، یہ تو بات تصور میں کسی کے نہیں آئے گا۔ کسی کے گھر کے 2 بچے اولاد، میری اولاد ہے، ایسے سمجھو میرے جوان ہیں، اور دوسری بار کرتے اگر اس کو میں بروہی کمیونٹی کے بروہی سمجھ کے کرتا ہوں، میرے سینئر سپیریئر افسر تھے، کمانڈ میرا DSP کر رہا تھا، آپ اس سے الفین پوچھے
کہ اگر یہ بروہی کمیونٹی کے کہنے پہ ہوا ہے یا ہم نے حقائق کو اور جو ہمارے علاقے میں انہوں نے جو اسلحہ لیس بٹھائے اس کے خلاف جو ہے ہم نے اس کو دیکھنے کے لیے ہم تو بروئی کمیونٹی یا کمپلیننٹ تو ہزار باتیں کریں، وہ بم لے کے بیٹھے، لیکن ہم نے تو اس کو لائٹ لیا. ہم نے لائٹ اس لیے تو لوگ فیک باتیں کرتے ہیں، جھوٹی باتیں کرتے ہیں، کیوں وہ بٹھائیں گے؟ ظاہر سی بات ہے قبضے پہ لوگ کوئی بڈھی بڈھا کوئی ایسا بیٹھا کہ صرف اپنی قبضہ شو کرواتے. یہ تو ہمارے تصور میں بھی نہیں کہ اسلحہ لیس لوگ آئیں وہ گے. بھی ٹھٹے جیسے علاقے میں اس طرح ہوتا وہ نہیں. تو میں تو اتنا نہیں کروں گا کسی ڈسٹرکٹ کو. مطلب ہم پرامن علاقہ نہیں، بڑا کافی پرامن علاقہ ہے، پرامن علاقہ ہے، تو وہ تو ہمارے تصور میں بھی نہیں ہے. قبضہ کیوں کمپلیننٹ بولے گا بھائی وہ بم لے کے بیٹھے ہیں، لیکن ہم تو ڈی ایس پی صاحب نے ہم نے بس میں مشورہ کیا اپنے کمانڈ سے، سینئر افسر ہمارے ایس ایس پی صاحب سے ہم نے یہ کی. ظاہر سی بات ہے انہوں نے یہ کمپلین بالا افسران کو بھی کی ہے، اسلحہ لیس وہاں لوگ بیٹھے ہیں، پولیس کو گرفتاری نہیں کر رہا ہے، پولیس نہیں پہنچ رہا ہے، پولیس ان کو شیلٹر لے. اس سے ایک دن پہلے یہ شیلٹر پولیس پہ تھا کہ پولیس کی جو ہے پولیس نے خود وہ بندے بٹھائے پلیجوں کے. دیکھو پولیس دونوں طرف پھنسی ہے کہ پولیس نے خود بندے جو ہے قبضے پہ پولیس نے بٹھوائی ہے. تو مطلب یہ کہ پھر تو اس معاملے کی اب کوئی اعلیٰ سطحی تحقیقات بھی ہونی چاہیے کہ اگر ان کے جو ایلیگیشنز ہیں وہ بھی سیریس ہیں، آپ کا جو میٹر ہے وہ بھی انتہائی سیریس ہے کہ ویسے تو واقعی کہ زمین کے قبضے پر اس طرح کے لوگ نہیں بٹھائے جاتے، اور وہاں پر 2 افسران مطلب ایک اے ایس آئی اور ایک کانسٹیبل کا شہید ہو جانا، یہ بھی ایک پولیس کا بہت بڑا نقصان بھی ہوا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے، بہت بڑا معاملہ ہے. تو اس کی تو اب اعلیٰ سطحی تحقیقات ہونی چاہیے. تو اس میں اگر ہوتا ہے تو پھر آپ خود کو کس طرح اس میں پرووائڈ کریں گے، کہاں خود کو کھڑا کریں گے؟ کیونکہ یہ میرے خیال میں ظاہر ہے وہاں پر بھی جو الزامات لگ رہے ہیں ان میں بھی وہ اتنا یہ ہے کہ ان کو بھی وزن دیا جائے. آپ کی جو بات ہے اس پہ تو یہ اب کون سا فورم ہوگا جس پر یہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو غیر جانبدارانہ اور منصفانہ تحقیقات ہو سکے گی؟ بڑا اچھا کوشچن ہے یہ جو آپ نے کیا، بہت اچھا کوشچن ہے. میں بولتا ہوں یہ ہمارا پاک کتاب قرآن شریف پہ بیٹھ کے بات کی جائے کہ ریئلٹی کیا ہے. اگر میں نے جو باتیں کی اگر ان سے کوئی بھی بات الگ ہے کہ ایک بندے کو پہلے اریسٹ کیا ہے اور ہم نے اپنے پولیس والوں کو ہم نے مارے، اور وہ تو پوسٹ مارٹم رپورٹ بتائے کہ کون سے بلٹ سے مرا ہے، بندوق سے مرا ہے. جو ویپن ہم نے ریکور کیا ہے جس بندے سے انکاؤنٹر ہوا ہے وہ ویپن بتائے گا، وہ فرانسک بتائے گا، وہ پوسٹ مارٹم بتائے گا. اس سے بڑھ کر تو کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. جی ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے دیکھا. ٹھٹا کے اندر جو 24 اگست کو واقعہ پیش آیا جس میں 2 پولیس کے جوان شہید ہوئے اور ایک اور شخص مبینہ پولیس مقابلے میں مارا گیا. تو اس کے پس منظر کی صورتحال ہم نے آپ کو اس کے سامنے آج کے پروگرام میں دکھائی. معاملہ ابھی تک صحیح انداز میں نہیں پتہ چل رہا کہ اس کے ریزن کیا ہے، اس پورے کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، کیونکہ پولیس کا موقف اپنی جگہ پر ہے اور پلیجو فیملی کا موقف جو ہے وہ اپنی جگہ پر ہے. تو دونوں کے موقف جو ہیں وہ متضاد ہیں. تو ظاہر ہے اس پر ریاست کی ذمہ داری بنتی ہے، حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس پر جو ہے وہ منصفانہ اور غیر جانبدارانہ اس کی تحقیقات کرائے. اور اس حوالے سے پلیجو فیملی نے تو جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کر دیا ہے کہ عدالتی تحقیقات ہونی چاہیے اس سارے معاملے کی، کیونکہ پولیس پر انہوں نے عدم اعتماد ظاہر کیا ہے کہ پولیس نے ہی یہ سارا کچھ معاملہ کیا ہے، اور پولیس لینڈ گریبرز کے ساتھ مل کر ان کی زمین ہتھیانا چاہتی ہے. جو لینڈ گریبرز ہیں وہ ان کی زمین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں اور پولیس گھارو پولیس کی جو ہے وہ ان کو سپورٹ حاصل ہے. تو یہ سارا معاملہ اسی وجہ سے ہوا ہے. تو میرے خیال میں اس سارے معاملہ کی تحقیقات ہونی چاہیے اور اس میں فورنزک تحقیقات بھی ہونی چاہیے. اور اگر اس میں سندھ حکومت اپنا پازیٹیو کردار ادا کرے گی تو عوام کے سامنے اس کے اصل حقائق آ جائیں گے. اور دوسری چیز یہ کہ یہ لوور بیلٹ ہے، ٹھٹا کے اندر اس طرح کے واقعات نہیں ہوتے. امن و امان کی صورتحال یہاں بہت ہی آئیڈیل ہوتی ہے. وہاں اس طرح کے معاملات نے اس پورے جہاں کے عوام کے اندر جو ہے وہ بے چینی پیدا کر دی ہے اور عوام جو ہے وہ اس حوالے سے خوف و ہراس میں ہیں. تو میرے خیال میں اس خوف و ہراس کے خاتمے کے لیے بھی سندھ حکومت کو چاہیے کہ وہ اس معاملے کی جلد سے جلد تحقیقات کرائے. اور دوسری جو چیز یہ ہے کہ وہ اس میں اب ضرور یہ تشویش کی بات یہ ہے کہ یہ جو علاقہ پرامن علاقہ، یہ پورا لوور بیلٹ پرامن ہوتا ہے، وہاں پر امن و امان کی صورتحال پیدا ہو جانا، وہاں جرائم کا بڑھنا، یہ تشویشناک بات ہے. اور اس میں اداروں کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اس میں جو ہے وہ حکومت آگے آئے اور حکومت یہاں کے حکومت کی ذمہ داری ہے
यहाँ के लोगों की माल और जान का तहफ़्फ़ुज़, तो उसको यकीनी बनाने के लिए ये हुकूमत को अपना किरदार अदा करना होगा। और साथ साथ इस मामले की तहकीकात के लिए भी यहाँ तक ये सिर्फ बात नोटिस तक महदूद नहीं होनी चाहिए। वज़ीर आला सिंध ने इस मामले का नोटिस लिया है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने इस मामले का नोटिस तो लिया है, लेकिन उस नोटिस में जो है वो सारी चीज़ों को, सबके लोगों के बयानात को, सब लोगों के मौक़िफ़ को सामने रखा जाए और उस पे देखना चाहिए। बाकी ये बात बिल्कुल अपनी जगह पर दुरुस्त है कि पुलिस का वहाँ पर जाना ही शक और शुबहात को जन्म देता है कि एक ज़मीन जिस पर मिल्कियत का तनाज़ा चल रहा है, वहाँ पर पुलिस का जाना ही नहीं बनता। और ये कहीं भी कानून में नहीं है कि अगर कोई एक पार्टी कोई कब्ज़ा करके बैठी तो दूसरी पार्टी का कब्ज़ा छुड़वाने के लिए ये पुलिस का काम नहीं है। तो ज़रूर पुलिस का वहाँ जाना कुछ शकों को शुबहात को ज़रूर जन्म दे रहा है, लेकिन उसके बावजूद इस मामले की तहकीकात होनी चाहिए। और सबसे जो हैरत कुन जो मामला है इस सारे का, कि वो ये कि यहाँ के जो एसएसपी हैं ठट्टा के, वो इस सारे पस मंज़र में कोई गुमनाम हो गए हैं और वो कुछ मंजर यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे। इतना बड़ा मामला होने के बावजूद अभी तक जब हम प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, कोई बाज़ाब्ता तौर पर एसएसपी की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं आई। नहीं तो सिंध के अंदर तो ये रिवाज है, अगर कोई 2 किलो मंशात भी पकड़ी जाती है तो एसएसपी आकर ख़ुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। यहाँ 2 जवान शहीद हुए हैं और एक को मुबैना पुलिस मुकाबले में मारा गया है। तो जहाँ पर इतना बड़ा मामला पैदा हो जाए तो अभी तक एसएसपी साहब पस मंज़र में चले गए हैं, तो ये भी अपनी जगह पर सवाल ज़रूर पैदा होता है कि वो इस तरह क्यों है। तो मैं समझता हूँ कि इस इलाके के लिए, इस इलाके के अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर करने के लिए सिंध हुकूमत को ज़रूर इस पर गैर जानिबदाराना और शफ़ाफ तहकीकात के लिए अपने इक़दाम करने पड़ेंगे। यहाँ के लोगों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना होगा। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।